نبض حياتي قرآني طهر ذاتي قرآني عصمة أمري قرآني طوق نجاتي قرآني نبض حياتي قرآني طهر ذاتي قرآني عصمة أمري قرآني طوق نجاتي حالات اور ان کے شکوے اور ان کی شکایت تو کاروباری حالات ٹھیک نہیں ہیں، پریشان ہیں، قرض ہیں، مختلف شکایتیں ہوتی ہیں۔ اس میں اصل بات ہے، جو شخص اپنے اعمال کو سنور لیتا ہے اللہ تعالیٰ اس کے حالات کو سنور دیتے ہیں۔ جو شخص اپنے اعمال کو سنور لیتا ہے اللہ تعالیٰ اس کے حالات کو سنور دیتے ہیں۔ ہم اس کوشش میں لگے ہوئے ہیں کہ حالات پہلے سنواریں پھر اعمال سنواریں گے۔ آپ بات کریں دوست سے کہ آپ مسجد میں نظر نہیں آتے، کیا بات ہے؟ تو کہتے ہیں کہ کاروباری حالات ٹھیک نہیں ہیں، ٹھیک ہو گئے تو مسجد میں آؤں گا۔ یعنی ہم چاہتے ہیں کہ حالات پہلے ٹھیک ہو، اعمال بعد میں ٹھیک ہوں گے۔ کیسے ترتیب الٹ سکتی ہے؟ چنانچہ جسے دیکھتے ہیں وہ اسی کوشش میں لگے ہوئے ہیں کہ پہلے حالت ٹھیک ہو، بعد میں اعمال ٹھیک ہوں گے، تو ترتیبیں الٹی ہم کرتے پھرتے ہیں۔ اعمال کو جو شخص سنور لیتا ہے اللہ تعالیٰ اس کے حالت کو سنور دیتے ہیں۔ اعمال بگڑیں گے، حالات بگڑیں گے۔ جب کہا میں نے یا اللہ تو میرا حال دیکھ، حکم آیا میرے بندے نامۂ اعمال دیکھ۔ جب کہا میں نے یا اللہ تو میرا حال دیکھ، حکم آیا میرے بندے نامۂ اعمال دیکھ۔ ہم حالات کا تو شکوہ کرتے ہیں، اپنے اعمال کو نہیں دیکھتے۔ ہم حالات کا تو شکوہ کرتے ہیں لیکن اپنے اعمال کو نہیں دیکھتے۔ سمپل سی مثال ہے کہ بجلی سے ایک مشین چلتی ہے، اب ایک بندہ مشین کو روکنا چاہتا ہے، ایک ہی طریقہ ہے کہ پیچھے سے بٹن بند کرو۔ آپ بٹن بند نہیں کریں گے، ہاتھ سے مشین کو روکنا چاہو گے، ہاتھ کٹوا بیٹھو گے، سارا دن واویلا مچاتے پھرو گے تو مشین کہاں رکے گی؟ عقل مند بندہ مشین کو ہاتھ سے نہیں پکڑتا، پکڑ کر نہیں کھڑا ہوتا، وہ سوئچ کو بند کرتا ہے، وہ سوئچ کو بند کرتا ہے۔ تو حالت کا سوئچ اللہ رب العزت کے ہاتھ میں ہے، تو ادھر رجوع ہونے کے بجائے کہ اللہ میری حالت تو درست کر دیجئے، اللہ کی طرف رجوع ہونے کے بجائے کہ اللہ میری حالت کو تو ٹھیک کر دیجئے، ہم کیا کرتے ہیں؟ ہم مشین کی حالت کے ساتھ کشتی کرتے ہیں، مشین کی حالت کے ساتھ کشتی کرتے ہیں۔ کون اس کو عقل مند کہے گا؟ تو پہلی بات، جو شخص اپنے اعمال کو ٹھیک کر لیتے ہیں اللہ پاک اس کے حالت کو ٹھیک کر دیتے ہیں۔ دوسری بات، جو شخص اپنی آخرت کو سنور لیتے ہیں اللہ پاک اس کی دنیا کو سنور دیتے ہیں۔ ہم پھر الٹے چاہتے ہیں، پہلے دنیا سنواریں پھر ہم آخرت سنواریں گے۔ یہاں پھر ہم غلطی کرتے ہیں، جن رات دنیا سنورنے میں لگے ہوئے ہیں، ایک رشتہ جوڑتے ہیں دوسرا ٹوٹتا ہے، پھر وہ جوڑتے ہیں تو پہلا ٹوٹتا ہے، ہر بندہ لگا ہوا ہے اسی کوشش میں۔ تو اللہ رب العزت کے یہاں اس کی ترتیب یہ ہے۔ اس کی مثال دیکھنی ہو تو صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کے مبارک زندگی کو دیکھ لیجئے کہ انہوں نے اپنی آخرت کو سنوارا، اس کے نتیجے میں ان کی دنیا کو اللہ سنوار دیا تھا۔ ایک صحابہ بیت الخلاء کے لیے اپنی ضرورت پوری کرنے کے لیے گئے ہیں، قضاء حاجت کے لیے بیٹھے ہوئے ہیں، تو ایک چوہا ان کے سامنے سے بل سے نکل رہا ہے، نکل کر ایک دینار ان کے سامنے رکھتا ہے، پھر اندر جاتا ہے، پھر نکلتا ہے، پھر ان کے سامنے وہ دینار اشرافی لا کے رکھتا ہے، تقریباً 12-10 دینار ان کے سامنے رکھے ہیں۔
تو پوری پورے دینار جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں اس کو لے کر حاضر ہوئے، فرمایا رسول اللہ ایسی ایسی بات ہے، تو انہوں اللہ کے نبی نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ تم کو غیبی طور پر رزق عطا فرما رہے ہیں۔ تو صحابہ کی زندگی ایسی تھی کہ ان کو بلوں سے بھی رزق ملا کرتا تھا، اور ہماری زندگی ایسی ہے کہ ہمارا رزق اور ہمارے پیسے بلوں میں جا رہا ہے، جی کرنٹ کے بل، نل کے بل، انشورنس کے بل، یو بل، وہ بل، پورے پیسے بلوں میں جا رہا ہے۔ تو کیونکہ ہم نے آخرت کو چھوڑ کر اور ہم نے اپنی اعمال کو سنوارنے کے بجائے دنیا کے پیچھے پڑ گئے، تو اس لیے ہماری رزق اور ہمارے پیسے ضائع ہو رہے ہیں۔ تو ایک ترتیب ہے، ہم اگر اعمال کو سنواریں گے، آخرت کو سامنے رکھیں گے، آخرت کو سامنے رکھ کر زندگی گزاریں گے، تو اللہ تعالی ہمارے حالات کو خود بخود ٹھیک کر دیں گے اور ہماری دنیا کو اللہ خود بخود سنوار دیں گے۔ Subscribe to my channel and hit the bell icon so you never miss any video from my